अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान नौमान शफ़ीक एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं UC 158 गाज़ियाबाद में और हमारे साथ मौजूद हैं फिर से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से चेयरमैन मियाँ शबीर हुसैन। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र नुमान, वालेकुम सलाम। आप सुनाओ, आप खैरियत से हो? जी अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। सर, जब जब जलसे जुलूस की बात होती है, मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट होती है, तरीक़े इंसाफ वाले जलसा करते हैं तो उनकी गिरफ़्तारियाँ होती हैं। तरीक़े इंसाफ की गवर्नमेंट होती है तो मुस्लिम लीग नून वाले जलसा करते हैं तो नून लीग वालों की गिरफ़्तारियाँ होती हैं। ये कब तक ऐसे सिलसिला चलता रहेगा सर? नहीं, ये बंद होना चाहिए सिलसिला। पुरअमन मार्च की हर शहरी को इजाज़त है। अगर किसी जमात से भी नहीं तल्लक तब भी उसको इजाज़त है कि वो पुरअमन मार्च करे। लेकिन यहाँ पे तो खूनी मार्च, जी कत्ल कर देंगे, जलाओ गिराओ की आवाज़ें आ रही थी। तो फिर कानून खुद हरकत में आता है, कानून अपना रास्ता खुद बनाता है। ये किसी के कहने की ज़रूरत नहीं। जो इंतज़ामिया होती है उसने लॉ एंड आर्डर की सिचुएशन को कंट्रोल करना होता है। ये किसी को इजाज़त नहीं दी जा सकती। अगर TLP को इजाज़त नहीं थी तो इनको कैसे हो सकती है? ये जत्थे लेके जाएं और जाके लोगों पे हमला करें, ये नहीं होना। ये हो गया जब जितना हो गया। अब ये आराम से इलेक्शन का इंतज़ार करें। इलेक्शन होगा इंशाअल्लाह। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ इस मुल्क का चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनेगा और फिर ये मुल्क पूरे अपने ट्रैक पे चलेगा जैसे मेट्रो चल रही। मैं गाज़ियाबाद में रहता हूँ, मेरा बचपन इधर गुज़रा, जवानी इधर गुज़री। तो गाज़ियाबाद से मैं सुबह से अपने ऑफिस में बैठा हूँ। मुझे तो कोई 20 बंदों का एक काफ़िला भी गाज़ियाबाद से निकलता हुआ जुलूस के लिए जाता हुआ मैंने नहीं देखा। तो इसी तरह हर आबादी से यही पोजीशन है। लाहौर से कोई बड़ी बात है, बड़ा ज़ोर लगा लगू के कि ये कोई 500,000 बंदा ले गए होंगे, ठीक है। तो ये ऐसे हज़ार, लाहौर जैसे शहर से अगर 1,000-2,000 बंदे लेके गए हैं तो फिर वहाँ पे 20 लाख बंदा कब पूरा होगा? मेरा ख्याल अगले साल 2023 के वस्त में शायद 20 लाख बंदा पूरा कर लें। तो तब तक लगे रहें, ले जाते रहें बंदे इस्लामाबाद। तो फिर उस दिन कर लें धरना। इनमें सकत नहीं है। जो इन्होंने अवाम का अशर किया 4 साल में, जिस तरह गरीब आदमी को ज़लीलो रसवा कर दिया, रोटी से आरी हो गया गरीब आदमी, बच्चों की फ़ीस से, दवाइयों से। तो ऐसे शख्स के पीछे कौन जाएगा? सिर्फ वही लोग जाएंगे जिन्होंने इलेक्शन लड़ना है, जिनका माटो है कि किसी तरीके से इलेक्शन हो जाए और हम इलेक्शन लड़ लें। उन्होंने जाना है। आम आदमी को क्या ज़रूरत है? आम आदमी की तो रोटी पूरी नहीं हो रही, वो क्यों जाएगा? बेगम सफदर अवान साहिबा कहती हैं कि जलसे में आपके 500 बंदे इकट्ठे नहीं हुए। और वो फैज़ुल हसन चौहान साहब कहते हैं जी कि हमारे साथ होचे हथकंडे आजमाए जा रहे हैं, हमारी गाड़ियों को रोका जा रहा है, मोटरवेज़ को बंद किया जा रहा है, तो हम कैसे अवाम को इकट्ठा करें? जिन लोगों ने जाना होता है ना, उन्हें पुलिस या इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती रोकने रकाने की। वो जाते हैं। जब हम लॉन्ग मार्च के लिए निकले थे मियाँ नवाज शरीफ की क़यादत में 2000 जजेस केस में, तो सारी इंतज़ामिया में रोक रही थी, लेकिन अवाम का समंदर था। ये नहीं होता। ये लोग जाना नहीं चाहते। फैज़ुल हसन चौहान साहब असल बात पे हैं कि वो लोग जाना ही नहीं चाहते इनके साथ। वो है सिस्टम है इनका, वो नाच गाने वाला, उस पे लोग जाते हैं देखने दुखने। वो रात को चले जाएंगे इस्लामाबाद में अगर महफिल होगी तो। अदरवाइज़ लोगों का मूड ही नहीं है जाना। क्यों जाना लोगों ने? मैंने आपको पहले अर्ज़ कर दी है कि कुछ करोगे लोगों के लिए तो लोग बाहर निकलेंगे ना। तो जब आपने लोगों को दिया कुछ नहीं, गरीब की रोटी छीन ली, मजदूरी छीन ली, सफ़ेद पोश का कारोबार छीन लिया, तो 3 साल आप लोगों को जूते मारते रहे हो। तो अब अपने जूते खाने की बारी आई है तो अब कह रहे हो कि जी हमें फ्री हैंड दे के जाने दो। नहीं नहीं, मज़ा लो। ये मज़ा है। ये आपने भी किया है। आपने TLP पे ऐसे किया, आपने नून लीग पे ऐसे किया, आपने पीपल्स पार्टी पे ऐसे किया, आपने जमात इस्लामी पे ऐसे किया पंजाब यूनिवर्सिटी में। तो अब आपकी बारी है। ये आराम से अपने अपने घरों में जाएंगे और इंशाअल्लाह 2023 के इलेक्शन का इंतज़ार करेंगे। जलसे जुलूस करते रहें। जलसे बहुत किए, 126 दिन का धरना दे लिया। गवर्नमेंटें इस तरह जाती नहीं। हमने भी जलसे किए हैं।
جلسے سے گورنمنٹ نہیں گئی. عمران خان جلسے سے نہیں گرا, اپنے وزن سے گرا ہے, اپنے کاموں سے گرا ہے. مسلم لیگ نون والوں نے موٹر ویز جی ٹی روڈ بند نہیں کیا آج؟ یہ انتظامیہ کے اپنے معاملات ہوتے ہیں, انہوں نے دیکھنا ہوتا ہے کہ جی کیسے ان کو کیوں جانے دیتے. انہوں نے کبھی کسی کو جانے دیا ہے؟ ہم نے جلوس نکالے, یہاں پہ غازی آباد میں ایک جلسہ تھا, جی ٹھیک ہے, تو ان کو کچھ نہیں نکلا, تو انہوں نے مجھ پہ, ملک وحید صاحب پہ, ہمارے اور چیئرمین ساتھیوں پہ ڈینگی کا پرچہ دے دیا, اور اس کا دے دیا وہ کرونا کا, کہ کرونا وائلیشن کی ہے. تو ہم نے ایف آئی آر بھگتی ہیں. ہمارے دوستوں پہ وہ جب میاں نواز شریف صاحب پاکستان آ رہے تھے تب ہمارے دوستوں پہ دہشت گردی کے پرچے ہوئے ہیں. تو ان پہ تو ابھی ایف آئی آر ہی کوئی نہیں ہوئی. ابھی تو خالی ان کو کہا ہے کہ یار اپنے گھروں میں رہو, آرام امن چین سے رہو. اگر امن چین سے نہیں رہیں گے تو پھر ایف آئی آر بھی ہوں گی, سارا کچھ ہوگا. اور مسلم لیگ نون والے بجلی پوری کر کے گئے تھے, لیکن آج پھر بھی لوڈ شیڈنگ ہے, دوبارہ مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ آ گئی ہے. جب مسلم لیگ نون آتی ہے تو بجلی کہاں پہ چلی جاتی ہے؟ کہ جب میاں محمد نواز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان تھے تو اضافی بجلی ہمارے پاس موجود تھی, جی ٹھیک ہے, وافر, ٹھیک ہے, اور ایک سیکنڈ ایک دن بھی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوئی میاں محمد نواز شریف کے دور میں. جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تو انہوں نے متعدد بجلی پلانٹ بند کر دیے, ٹھیک ہے, اور نیا کوئی پروجیکٹ بھی نہیں لگایا. تو اب جب میاں محمد شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بنے تو انہوں نے اعلان کیا, اور انہوں نے سارے 25 پاور پلانٹ دوبارہ ری شفل کر کے ان کو چلانے کا آرڈر کر دیا, پیسے دے دیے ہیں. بتدریج روزانہ 100 200 300 میگا واٹ بجلی شامل ہو رہی ہے نیشنل گریڈ میں. جی. تو انشاءاللہ اور 6 7 8 دن میں مزید لائٹ آ جائے گی اور لوڈ شیڈنگ کا مکمل خاتمہ دوبارہ ہو جائے گا. اچھا میاں صاحب, میں غازی آباد کی کوریج کر رہا تھا کچھ عرصہ پہلے, اور وہ پانی کا ایک مسئلہ تھا جس کی کمپلین ہم نے آپ سے کی. اس پر میں آپ کا شکر گزار بھی ہوں کہ آپ نے ہماری کمپلین پہ لوگوں کے مسائل کو حل کیا. لیکن وابٹا کے بھی کافی مسائل ہیں, لوگوں کی تاریں جو سی ہیں اسپارک کر رہی ہیں, تاریں گچھے بنے ہوئے ہیں. ان معاملات کو کب تک حل کیا جائے گا؟ اس میں واسا والا تو تقریباً آن بورڈ ہے. ہم نے ایک سسٹم بنا دیا ہے, ملک وحید صاحب نے, ہم سب دوستوں نے مل کے, وہ ایم پی ہیں ہمارے علاقے کے, سردار ایاز صادق صاحب, وہ گروپ بن گیا ہے. ہم نے روزانہ کی بنیاد پہ اس کو مانیٹر کر رہے ہیں, اور وہ بتدریج پانی والا معاملہ انشاءاللہ بہتر ہو رہا ہے. جو واپڈا کا معاملہ ہے, سب سے پہلے تو میں یونین کونسل 158 کے رہنے والوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ان کے لیے خوشخبری ہے کہ واپڈا کا جو دفتر تھا وہ تاج پورہ اسکیم سے یہ میرے دفتر کی بیک سائڈ پہ شفٹ ہو گیا ہے. جی. اور یکم سے یہ جو 1 جون آئے گی وہ پورا فنکشنل ہوگا, اور اب لوگوں کو کمپلینٹ کے لیے دور نہیں جانا پڑے گا. یہیں قریب سے ہمارے کام جو ہے نا وہ کمپلینٹ کے وہ ہو جایا کریں گے. تیسری بات جو ہم نے کی ہے, میں نے میٹنگ کی ہے ایس ڈی او سے, باقی لوگوں سے, ایکسین سے, واپڈا سے. ہم نے کوئی 6 ٹرانسفارمر, جہاں پہ 200 کا ٹرانسفارمر لگا ہوا ہے 200 کلو واٹ کا, اس کو 400 کے لیے اپ گریڈ کے لیے بھجوا دیا ہے. جہاں پہ 100 کا ہے اس کو 200 کے لیے اپ گریڈ کے لیے بھجوا دیا ہے. تاروں کا وزٹ ہم کر رہے ہیں, میری ٹیم لگی ہوئی ہے, میرے کونسلر صاحبان, ساتھی اور کوآرڈینیٹرز, ٹھیک ہے جی, وہ سارے لگے ہوئے ہیں. اور انشاءاللہ ہم بہت جلد جی اس کو بھی یہ کام شروع کر دیں گے, اور جہاں پہ تاریں خراب ہیں وہ انشاءاللہ بدلی جائیں گی, اور یہ اگلے 1 1.5 ماہ میں آپ کو یہ سارے کام انشاءاللہ ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. گورنمنٹ آئی ابھی تو 1 مہینہ ہوا ہے ہمیں آئے ہوئے, جی تو 1 مہینے میں آپ یونین کونسل 158 جی جو میری یونین کونسل جہاں پہ میں چیئرمین تھا, جی اس میں صفائی کا انتظام چیک کریں. روزانہ کی بنیاد پہ گلیوں میں جھاڑو بھی دیا جا رہا ہے, کوڑا بھی بروقت اٹھایا جا رہا ہے. اس کے بعد واسا کے معاملات ہیں, ڈھکن لگ رہے ہیں, کڑے لگ رہے ہیں. ابھی میرے پاس کوئی 2 دوست آئے تھے, ان کو کہا ہے کل انشاءاللہ ہو جائے گا. کچھ گلیاں خراب تھیں, ان کو بھی ہم نے ری مرمت کروا دیا ہے. اس کے بعد واپڈا ہے مین مسئلہ. وہاں پہ ہم نے جو 100 کا ٹرانسفارمر ہے اس کو 200 کا کنورٹ کرنے کے لیے پرپوزلیں بنا لی ہیں.
جہاں 200 کا ہے وہاں پہ لائٹ کی پرابلم ہے، وہاں پہ 400 والا انشاءاللہ. یہ سارے کام، تاروں کا بھی معاملہ کافی سارا ہم نے حل کیا پہلے اپنے پچھلے دور میں. تو اب انشاءاللہ اگلے 1.5 ماہ میں آپ کو نظر آئے گا کہ ہم واپٹا کے عملے کے ساتھ گلیوں میں ہیں، واسا کے عملے کے ساتھ گلیوں میں ہیں، اور لوگ خود آپ کو بتائیں گے کہ جب مسلم لیگ نون کی حکومت آتی ہے. پچھلے دور میں شیخ روہیل اصغر صاحب MNA تھے یہاں پہ، تو شیخ روہیل اصغر صاحب نے، ان کا چونکہ غازی آباد سے بہت محبت ہے انہیں، تو انہوں نے غازی آباد میں کوئی گلی ایسی ہوگی جس کو دوبارہ نہیں بنوایا. ٹھیک ہے، کام بھی بہت ہوئے. اب بھی مجھے اسپیشلی سردار ایاز صاحب نے بلا کے مجھے کہا ہے کہ مجھے اسی طرح کام نظر آنے چاہیے. جہاں پہ فنڈز کی ضرورت ہے وہ بتاؤ، جہاں پہ عملے کی ضرورت ہے وہ بتاؤ. ملک وحید صاحب بھی تقریباً روزانہ کی بنیاد پر میرے ساتھ جو ہے نا رابطے میں ہوتے ہیں. ہم مل کے سارا دن ان معاملات کو حل کر رہے ہیں، اور آپ کو انشاءاللہ 2 مہینے میں یونین کونسل کی شکل اور اچھی نظر آئے گی. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ہمارے ساتھ موجود تھے پاکستان مسلم لیگ نون سے چیئرمین میاں شبیر حسین. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کا میزبان نعمان شفیق آپ سے اجازت چاہوں گا. خدا ہم سب کا حامی و ناصر. اللہ حافظ.